नाज़रीन, कराची के मुस्तफ़ा आमिर का रिसेंटली कत्ल हुआ है और उसका ये जो टॉपिक है पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर हॉट टॉपिक बना हुआ है। अब ये जो मुस्तफ़ा आमिर कत्ल हुआ है ये अपने ही दोस्तों के हाथों हुआ है। अब कौन सी वो वजूहात थी जिन वजूहात की बेस के ऊपर ये कत्ल हुआ, कैसे कत्ल करके फिर जो है वो मुस्तफ़ा आमिर की लाश को गाड़ी समेत जो है वो जलाया गया, ये तमाम चीजें आज के ब्लॉग के अंदर हम आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि जहां पर ये सारी चीजें हुई, जब मामला अदालत के अंदर गया तो अदालत के जज का रवैया इस फैमिली के साथ, जो मकतूला फैमिली थी उसके साथ कैसा रवैया था, और जज साहब के जो रिमार्क्स हैं, जज साहब ने कैसे जो वो इस केस को खराब करने की कोशिश की, ये तमाम तफसीलात हम आपको आज के ब्लॉग के अंदर देने जा रहे हैं। मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तो शुरू करते हैं कि मामला ये है कि ये कराची का वाकया है। 6 जनवरी को मुस्तफ़ा आमिर जो वो अपने घर से लापता हो जाता है और फिर लापता हो जाता है तो उसकी फैमिली जो है, जो उसकी वालदा है, वो जो मुस्तफ़ा के दोस्त हैं उनके साथ कांटेक्ट करती हैं, राब्ता करती हैं, पुलिस स्टेशन के चक्कर काटती हैं, लेकिन पुलिस भी उनके साथ जो है वो कोई कोऑपरेट नहीं कर रही होती। यानी कि हीले बहानों से जो है वो मामलात को चलाया जा रहा होता है। फिर जिस शख्स ने कत्ल किया, अब तो वो कातिल सामने आ गया ना, जिस शख्स ने, जो कि मुस्तफ़ा आमिर का दोस्त था, उस शख्स को भी इसकी वालदा जो मकतूला की वालदा जो वो कॉल करती हैं, तो ये होता है कि वो आगे से उल्टा बदतमीजी करता है। फिर कुछ ही दिन के अंदर एक बैरून मुल्क का नंबर आता है कॉल के ऊपर, और उस कॉल के अंदर डिमांड की जाती है कि आप अपने बेटे का 2 करोड़ रुपए हमें दें। इन्हीं के अगवा का मामला है और इसके पीछे जो रकम उन्होंने डिमांड किया वो 2 करोड़ है। जब ये मामला आता है तो पुलिस से जो केस है वो ट्रांसफर जो है वो हो जाता है, सीआईए के पास चला जाता है। और जब सीआईए के पास चला जाता है तो फिर इस केस के अंदर थोड़ी सी पेशरफ्त होती है और जब इन्वेस्टिगेट किया जाता है, जाहिर है कोई भी शख्स अगर लापता हो गया है, गुम हो गया है, तो उसके जो मोबाइल डेटा है उसको एक्सेस किया जाता है, कॉल का रिकॉर्ड जो है वो निकाला जाता है, और फिर वालदेन ने जो उनको सारी डिटेल्स बताई, तो उन मालूमात को मद्देनजर रखते हुए पुलिस और सीपीएलसी की एक टीम बाकायदा तौर पर ये जो कातिल था अरमगान जिसका नाम है, उसके घर के अंदर जब वो छापा मारा जाता है। जैसे ही उसकी फर्स्ट फ्लोर के ऊपर जाते हैं तो ऊपर से अरमगान जो कातिल है उसने सीधा पुलिस के ऊपर फायर खोल दिया। पुलिस के वहां पे मौके में मौजूद जो थे डीएसपी, वो जख्मी हो गया। डीएसपी के साथ एक और पुलिस का एहलकार था, वो जख्मी हो गया। लेकिन यहां पे जब उसके घर के अंदर गए, उसको गिरफ्तार किया, तो बड़ी जो है वो इस किस्म की चीजें जो है वहां से बरामद हुई जो कि अनएक्सपेक्टेड थी। यानी कि उस कातिल के घर के अंदर जब छापा मारा गया, एक तो वहां से ब्लड निकल आया, उस मकतूल का मोबाइल भी वहां से जो वो पकड़ा गया। लेकिन ये चीजें इतनी शॉकिंग नहीं है जितनी नेक्स्ट आने वाली है। यानी कि उस लड़के के घर के अंदर से इतना ज्यादा जो है वो वहां पे असला था, और सैकड़ों या दर्जनों नहीं बल्कि हजारों की तादाद के अंदर गोलियां निकली। और वहां पे ये जो कॉल ऑफिस टाइप सिस्टम होता है, तो उसके हवाले से मुकम्मल जो वो एसेसरीज थी, बल्कि 68 के करीब जो वो लैपटॉप वहां पे मौजूद थे, मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियों के फैंसी नंबर प्लेटें वहां पे मौजूद थी। अब वो लड़का गिरफ्तार हो गया, पुलिस उसको लेके आ गई जी अदालत के अंदर। ड्यूटी जज ने 1 रोज का जब वो रिमांड दे दिया एज यूजुअल जैसा कि होता है। लेकिन दूसरे रोज ही जब उस मुलजिम को दोबारा से जो है वो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के अंदर लेके आ गए, तो वहां पे जो जज साहब थे सैयद जाकिर हुसैन, उनका रवैया इंतहाई अफसोसनाक था। यानी कि जैसे ही वहां पे लेके गए, पुलिस ने 2 रोज का रिमांड जो है वो तलब किया। लेकिन जज साहब आगे से क्या करते हैं, उन्होंने इस रिमांड की दरख्वास्त को जो है वो सस्पेंड कर दिया, उसको जो है वो मुअत्तल कर दिया। कहा कि नहीं, इसका रिमांड आप जो है वो नहीं दे सकते। दरख्वास्त को उठा के बाहर फेंक दिया। यहीं पर बस नहीं की, बल्कि पुलिस के ऊपर चढ़ाई कर दी। पुलिस को जो है वो डराया गया, पुलिस को जो है वो उनको डांटा गया कि आपने इस लड़के के घर के ऊपर छापा ही क्यों मारा है। अंदाजा लगा लें, ये पाकिस्तान का इंसाफ सिस्टम है, ये पाकिस्तान की जुडिशरी है, और इसी जुडिशरी की वजह से दुनिया के अंदर जो आलमी लिस्ट है उसके अंदर 100 कोई नंबर के ऊपर पाकिस्तान जाके बरसमान है। अच्छा, देखें कि वहां से जो मकतूल है, उस वक्त तो मुगवी था, मुगवी का मोबाइल भी वहां से जो है वो बरामद हुआ। वहां से खून के धब्बे भी जो है वो ट्रेस किए गए, इतना असला भी निकला, और पुलिस एहलकारों के ऊपर बाकायदा फायर किए गए। डीएसपी जख्मी भी हुआ। इसके बावजूद जैसा ये फरमा रहे हैं कि नहीं नहीं, आपको इसके घर के ऊपर छापा भी नहीं मारना चाहिए था। अब पता नहीं क्या उसको हमदर्दी है, या फिर यहाँ पे इंसाफ राय फरोख का जो है वो मामला पाकिस्तान के अंदर चल रहा है।
میرے خیال میں اس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان کو کم سے کم نوٹس لینا چاہیے. آپ دیکھیں نا, آرمی کے اندر خود احتسابی کا عمل ہے, کہیں پر آرمی کے اندر کوئی افیسر جو ہے یا کوئی سپاہی ہے یا کوئی بڑے لیول کا افسر ہے, کہیں پر کوئی غلط اقدام اٹھاتا ہے, کہیں پر اختیارات کا ناجائز جو وہ استعمال کرتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. ایسے ہی جوڈیشری کے اندر بھی سسٹم جو ہے وہ ہونا چاہیے, اور چیف جسٹس کو اس کا جو ہے وہ نوٹس باقاعدہ لینا چاہیے کہ جوڈیشری کے اندر جو ایسی کالی بیڑے بیٹھی ہوئی ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جا سکے. اچھا, یہ ہوتا ہے کہ دوسرے روز آپ اندازہ لگائیں, اسی روز پھر والدہ لڑکے کی جو ہے مقتول کی والدہ ہیں وہ کہتی ہیں جج صاحب مجھے آپ سے 2 باتیں کرنی ہے, کائنڈلی مجھے موقع دیں. تو اس کے اوپر جج صاحب کہتے ہیں بی بی میں نے آپ کی بات نہیں سننی, آپ 30 روز بعد آئیے گا. اندازہ لگا لیں کہ یہ جج بیٹھا ہوا ہے, ایسے شخص جو ہے وہ انصاف کی کٹہرے کے اندر جو ہے وہ بٹھا کے لوگوں کو انصاف کروا رہا ہے. ایک ذات اوپر اللہ کی بیٹھی ہوئی ہے, اس نے بھی انصاف کرنا ہے, لیکن فی الحال جج صاحب جو ہے وہ اپنے آپ کوئی کل جو ہے وہ جہان کا کہہ لیں, کل پاکستان کا کہہ لیں, وہی کہہ رہے ہیں کہ جو میں نے کہنا ہے وہی ہونا ہے. اب اچھا پھر کیا ہوا, دوسرے روز یہ ہوتا ہے کہ دوسرے روز پولیس جو ہے اس قاتل کے جو ملازم تھے 2 ان کو لے کے آ گئی ہے. ان کے بیانات کی روشنی کے اندر مزید جو ہے وہ ریمانڈ کے لیے کہا جاتا ہے کہ 1 دن کا تو آپ ریمانڈ دے دیں, لیکن پھر جج صاحب جو ہے وہ اس درخواست کو مسترد کر دیتے ہیں. اچھا, جو ملزم ہے جس نے قتل کیا ہے, اس کے جو 2 ملازم ہیں انہوں نے باقاعدہ اعتراف کر لیا کہ 6 جنوری کی رات کو یہ لڑکا جو قتل ہوا ہے مصطفیٰ عامر, یہ ہمارے گھر کے اوپر آیا تھا, یہاں پہ بیٹھے رہے, اس کے بعد اس کو قتل کیا گیا. لیکن اس کے باوجود بھی جج صاحب نے جو ہے وہ اس کا ریمانڈ نہیں دیا. اب ریمانڈ نہیں دیں گے تو کیسے اس سے تفتیش ہوگی؟ پہلے سٹارٹ کے اندر جو پہلا دن اس سے دیا گیا تھا ریمانڈ, جب ڈیوٹی جج نے دیا تھا تو اس کے اوپر اس لڑکے نے جو قاتل ہے اس نے اعتراف کیا, پھر اپنے اعتراف سے مکر گیا, یعنی کہ وہ مختلف تضادات سے بھرپور قسم کے بیانات جو ہے وہ جمع جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دیتا رہا. لیکن یہ ہے کہ جج صاحب نے اس کو اتنا پروٹوکول دیا کہ اس کا ریمانڈ بھی نہیں ہونے دیا. دوسری طرف گواہ بھی موجود تھے اور تمام وہاں پہ جو چیزیں تھی وہ برآمد کی گئی تھی موقع سے, وہ بھی موجود تھی, لیکن جج صاحب نے جو ہے وہ اس کے اوپر اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی ہی جو ہے جو باندھے رکھی. اب یہ ٹریس کیسے ہوتا ہے؟ قتل تو انہوں نے کر دیا, کیسے قتل ہوا, ٹریس کیسے ہوا اور کیوں ہوا, یہ میں اب آپ کو ڈیٹیل جو ہے وہ بتانے جا رہا ہوں. یہ معاملہ تھا کہ یہ لڑکا تو اپنے بیانات کے اندر جو ہے وہ تضاد رکھتا تھا, یہ بتا نہیں رہا تھا, لیکن اس کا ساتھی ہے, 2 لڑکوں نے بیسیکلی اس نوجوان کو قتل کیا اور اس کے ساتھی کا نام ہے شاویز. شاویز کو جب پولیس نے پکڑا تو اس نے کہہ دیا ہم بھائی ہم جو اب نیو ایئر تھا تو ہم تینوں اکٹھے تھے, ہمیں اکٹھے رہے, اور وہاں پر جو ہے وہ مصطفیٰ عامر کی جو ہے وہ تھوڑی سی ہمارے ساتھ نوک جھوک ہوئی تھی, لیکن اتنی زیادہ نہیں تھی, لائٹلی موڈ کے اندر ہوئی تھی. لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ 6 جنوری کو باقاعدہ رات کو کال کر کے ارمغان نے دوسرے اس مصطفیٰ علی کو اپنے گھر کے اندر بلایا. یہ لڑکا گاڑی لے کے اس کے گھر کے اندر جاتا ہے, وہاں پہ بیٹھتے ہیں تینوں دوست, گپ شپ ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد پھر ان کے درمیان جو وہ تنازع ہو جاتا ہے. پہلے مصطفیٰ عامر کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا, بے رحمی سے اسے مارا پیٹا گیا, اور اس کے بعد گولیوں سے چھلنی کر کے اسے مار دیا گیا. یہیں پر بس نہیں کی, بلکہ اس نوجوان کی جو ان کا دوست نہیں تھا اس کی باڈی کو اٹھا کے اسی کی گاڑی کی ڈگی کے اندر ڈال کے وہاں سے یہ دونوں نوجوان لے کے چلے جاتے ہیں بلوچستان کا ضلع ہب, چونکہ کراچی کے بڑے ہی قریب وہ پڑتا ہے تو وہاں پہ بلوچستان کا ضلع ہب ہے, وہاں کی ایک چیک پوسٹ کے قریب جا کے پیٹرول چھڑک کے اس کو آگ لگا دی گئی. اور اب جو میڈیا کے اندر چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں, جو گواہی آ رہی ہے اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب وہاں پہ ڈگی کھولی گئی تو یہ مصطفیٰ عامر اس وقت زندہ تھا, ابھی تک وہ مرا نہیں تھا, زندہ تھا. پیٹرول چھڑک کے اس کی گاڑی سمیت اس کی باڈی کو جو ہے وہ جلا دیا گیا. پھر بعد میں پولیس نے وہ گاڑی بھی ریکور کی, وہ باڈی بھی جو ہے, اور پھر جو ہے وہ ایدی والوں کے پاس بھیج دیا اس لاش کو کہ نامعلوم لاش کے طور پر اس کو ایدی نے دفنا دیا. اب جب یہ لڑکا جو اس کا دوست تھا, مرکزی ملزم کا دوست تھا, جو اس ساری کارروائی کے اندر شانہ بشانہ جو ہے وہ ارمغان کے ساتھ جو ہے وہ موجود تھا, جب وہ گرفتار ہوا اس نے تمام حقائق بتائے. پھر پولیس نے جا کے وہ باڈی وہاں سے نکالی اور اس نکالنے کے بعد اس کا ڈی این اے کیا گیا اور والدہ کا بھی ڈی این اے لیا گیا تاکہ میچ کر کے ڈیٹیل جو ہے وہ حاصل کی جائیں کہ کیا واقعی میں یہ ہی مصطفیٰ عامر ہے. چونکہ جو گواہی نے بتایا جس نے قتل کیا وہ تو بتا رہا ہے یہی ہے, تو اب صرف ایک ڈی این اے رہتا ہے. شاید میں ولاگ جب یہ ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس کا ڈی این اے رپورٹ بھی آ گئی ہو. تو یہ معاملہ تھا قتل کا, لیکن اس کے پیچھے جو رداد اب میڈیا کے اوپر آ رہی ہے وہ ایک لڑکی کا معاملہ تھا. کہتے ہیں ویسے بھی ہوتے ہیں کہ زمین کے اندر جو فساد ہے 3 چیزیں بتائی جا رہی ہوتی ہیں, ایک تو میرے مائنڈ سے بھی نکل گئی ہے, ایک ہوتا ہے زر, زمین اور زن, یہ بلکہ تینوں چیزیں. ایک تو یہ ہے کہ پیسہ, زمین کے اوپر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اس کے اوپر قتل ہوتے ہیں, اور جو تیسری چیز ہے وہ عورتیں ہوتی ہیں,
یعنی کہ زن ہوتی ہیں، تو ان تینوں کے اوپر جو ہے وہ زمین کے اوپر جو اگر فساد کہیں پر ہو رہا ہے تو آپ دیکھیں گے وہاں پہ مرکزی نوعیت جو ہے وہ انہی چیزوں کی ہوگی۔ تو یہ ابھی تک جو رپورٹ سامنے آئی ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ لڑکی کا معاملہ تھا، اس لڑکی کے معاملے کی وجہ سے جو ہے وہ ارمغان نے اپنے ہی دوست کو اپنے ہی ہاتھوں سے قتل کر کے اس کی زندہ باڈی کو جلا کے جو ہے وہ وہاں سے آگے، اور جب اس کی والدہ نے اس سے رابطہ کیا کہ میرا بیٹا ابھی تک گھر نہیں ہے تو اس کے ساتھ الٹا بدتمیزی کی گئی۔